अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। हकीम अली फैसल जड़ वाला फैसलाबाद से दरूद व सलाम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपकी आले औलाद पे। हमेशा की तरह अपने शौक़ को बरकरार रखते हुए बहुत ही अच्छी चीज़ों का इंतखाब महज इसलिए किया जाता है कि शौक़ पूरा होने के साथ साथ दूसरे दोस्तों को भी नफ़ा पहुँचाया जाए। हाज़िर इस वीडियो में आज हम बात करेंगे एक दफ़ा फिर जौहर मोहरा पे, तो जिसमें हमने इंतहाई कीमती, नायाब और ओरिजिनल पत्थरों का इंतखाब किया है, जिसमें जो है आप बज़ाहिर सारे पत्थर ही दे सकते हैं। मार्केट में अवेलेबल जितने भी पत्थर हैं उसकी क्वालिटी इंतहाई नाक़स और मट्टी और दीगर पत्थरों से मुरक्कब होती है। तो हमने यहाँ पे सुच्चे मोती उम्दा किस्म के जो है वो रूबी का इंतखाब किया है, इसमें जो है वो ज़मुर्द का इंतखाब किया है, इसमें जो है हमने बेहतरीन किस्म का जो है वो मरजान जो है बग़ैर सुराख वाला जो है वो हमने इस्तेमाल किया है। ये जो है दूसरे मरजान से जो मार्केट में अवेलेबल है उसमें उससे 8 गुना ज़्यादा महंगा है। वो 300-400 रुपये मिलता है, तो ये 2500 रुपये जो है वो 1 ग्राम से लेके 1 तोला तक ये मिलता होता है। तो जो है उसमें जो है हमने जो है कोशिश की है कि अच्छा जो है वो हमें लाजवर्द भी मिल जाए। तो ये आप इसमें देख सकते हैं काफ़ी सारे अतिबा इकराम ने तहकीक में कहा है कि लाजवर्द के अंदर सोना होता है, तो इसमें कुछ चमक है। वल्लाह ये सोना है, ये चांदी है या ये क्या चीज़ है। बहरहाल ये हमने जहाँ पे लाजवर्द को इस्तेमाल नहीं किया जाता वहाँ पे कुश्ता सोना या वर्क तिला को इस्तेमाल किया जाता है। उसके साथ उम्दा किस्म का जो है क्वार्ट्ज़ इस्तेमाल किया है। तो उसके साथ जो है वो आप देख सकते हैं जी, ये हमने अकीक का इस्तेमाल किया है। अकीक भी बिल्कुल ओरिजिनल है और ये आम मार्केट में अवेलेबल नहीं होती। हमने स्पेशल ऑर्डर से इसको मंगवाया है, ये आप चेक कर सकते हैं। तो इसकी हार्डनेस जो है वो बहुत ही ज़्यादा है और ये तकरीबन सारे ही पत्थरों की हार्डनेस जो है वो 6, 7 और 8 तक जो है इसकी हार्डनेस है। तो सबसे जो कीमती इसमें जो है हमने इंतखाब किया है वो है जी अपना नीलम। ये नीलम हमने वो ओरिजिनल नहीं मिल रहे थे, तो हमने यहाँ पे इसको जो है वो स्टोन टाइप जो है जो ज्वेलरी के लिए थे वो हमने जौहर मोहरा के लिए इंतखाब किया है। देखें कि ये किस कदर जो है बेहतरीन क्वालिटी में है और ये प्योर नीलम है, 100% ये नीलम है। जान से बढ़ के कुछ भी कीमती नहीं होता, तो इसलिए हम अपने जो है पेशेंट के लिए बहुत ही अच्छी किस्म के जो है वो पत्थरों का इंतखाब करते हैं। प्यारे दोस्तों, ज़माना कदीम में कदीम से लेके और अभी तक जो राजों महाराजों और जो अहले जो है हैसियत थे उनके लिए उनके अतिबा इकराम ने लाजवाब किस्म के मुरक्कबात बनाए और उन्हें पेश किए। तो अभी तक जो है वही सिलसिला जारी व सारी है। जो है प्रैक्टिस में चंद अतिबा का जो है वो आयुर्वेदिक में शौक़ थोड़ा कम है, या फिर वो शौक़ रखते ज़रूर हैं लेकिन मुनासिब जगह ना मिलने की वजह से वो इसको जो है वो नहीं बना सकते। तो दोस्तों, जौहर मोहरा जो है दिल के अमराज के लिए इससे बढ़ के कोई दूसरी चीज़ नहीं हो सकती। खुफकान कल्ब के लिए दिल का तेज़ धड़कना, खौफ तारी हो जाना और दिमाग के अंदर जो है वो दिमागी जो दीगर कमज़ोरियाँ हैं नज़ला ज़ुकाम के लिए और इसको जो है वो इसका इस्तेमाल करवाया जाता है, तो बहुत ही ज़बरदस्त किस्म का काम करता है। ख़ासकर जो अपना इसमें जो है वो गुर्दों के आजकल जो है वो बहुत ही ज़्यादा मसाइल हैं, क्योंकि इसमें आप देख सकते हैं कि बहुत सारे
مختلف قسم کی ادویات جو ہے ایلوپیتھک پہ یا پھر دوسری جو ادویات استعمال کرنے سے جسم بری طرح سے متاثر ہوتا ہی ہے، لیکن گردے آج کل جو ہے وہ بہت تیزی سے خراب ہو رہے ہیں۔ ہر دوسرے تیسرے مریض کا ہے کریٹینائن یوریا جو ہے وہ ڈسٹرب ہوا ہے۔ تو کڈنی ڈیزیز میں جو ہے سیکشل جو پرفارمنس ہے وہ بھی تقریباً نہ ہونے کے برابر ہے۔ تو ان ساری چیزوں کے لیے یہ ایک خوراک جو ہے وہ بہت ہی زبردست طریقے سے کام کرتی ہے۔ دوستو جوہر مورا جو ہے میں دو طرح سے تیار کرتا ہوں، ایک ہار اور بارد، یعنی کہ سرد خشک سے خشک، سرد سے گرم خشک۔ تو اس میں جو ہے بارد تیار کرنے کے لیے جو ہے اس میں ہم جو ہے وہ یہ کشتہ سونا استعمال کرتے ہیں۔ یہ جو ابھی ہم نے بنایا ہے بھاسکر رس کشتہ سونے والا، تو ہم اس میں اس دفعہ جو ہے ورک سونا کی بجائے یہ والا جو ہے یہ شامل کریں گے۔ تو اس میں جو ہے زعفران کا استعمال کریں گے۔ زعفران جو ہے اس میں 2 تولہ استعمال اس دفعہ کریں گے، کیونکہ باقی اجزاء کا جو وزن ہے وہ 10 تولے ہے۔ تو اس میں جو ہے باقی کے اجزاء یہ چاندی ہے، زعفران ہے، مستگی ہے، اس میں بالکل بہترین عمدہ قسم کی یہ عود ہے، ہم جو ہے عود بھی شامل کریں گے، زیر مورا خطائی استعمال کریں گے۔ تو طبیب حاذق جو ہے اس سے بہت سارے آگے نسخے جو ہے وہ ترتیب دے سکتا ہے۔ اس میں جو ہے ہم جو ہے اسی ترتیب سے بنائیں گے۔ جوہر مورا مکمل تیار کر لینے کے بعد جو ہے اس کو آگے ترتیب وائز جو ہے ہم اس کو جو ہے کنورٹ کر لیں گے کہ اس کو جو ہے کون کون سے زوج کے ساتھ اس کو ملانا ہے۔ تو پیارے دوستو، بات یہ ہے کہ ویڈیو بنانے کا میرا کوئی ایسا کوئی خاص مقصد نہیں، یا پھر میں کوئی فیس بک یوٹیوب سے کوئی ایسے پیسے ویسے کما رہا ہوں۔ مقصد یہ ہے کہ جو شوق رکھنے والے کوئی چند ایک دوست ہیں وہ ان باکس مجھے بار بار فون کر کے پوچھتے رہتے ہیں، میسج کرتے رہتے ہیں، تو ان کے لیے یہ چیزیں ہوتی ہیں تاکہ ان میں یہ شوق بیدار ہو اور اس میں وہ اپنا پریکٹس کرے اور یہ چیزوں کو بنائیں اور استعمال کروائیں۔ تو میں جو ہے اس کو جو ہے وافر مقدار میں لے کے آیا ہوں تاکہ اس دفعہ جو ہے اس نسخہ کو مکمل طور پہ تیار کر لیا جائے۔ جو ہے پچھلی دفعہ جو ہے ہم نے چوری رفیق صاحب جو ہے گجرانوالہ میں، ان کے لیے اسپیشل جو ہے یہ نسخہ تیار کیا تھا، تو اللہ کے فضل و کرم سے انہوں نے بہت زیادہ دعائیں دی تھیں۔ تو یہ ابھی جو ہے وہ پچھلے دنوں ہی ہم نے ان کے لیے وہ کستوری وغیرہ شامل کر کے تو یہ ان کا نسخہ مکمل کیا تھا۔ تو مزید معلومات کے لیے جو ہے وہ آپ اس پہ واٹس ایپ میسج کر سکتے ہیں۔ تو حجریات کو جو ہے علاوہ مروارید آپ اس کو سرخ کر کے جس کی پہلے بھی ویڈیوز موجود ہیں، تو آپ اس کو عرق گلاب کے اندر اس کو بجھا دیتے ہیں۔ جب یہ سفید ہو جائیں یا ٹوٹنے کے کچھ قابل ہو جائیں تو اس میں 1 کلو مکھن ڈال کے تو اس کو 1 من کی آگ دے دیں، اس کے بعد اس کو کھل کر لیں عرق گلاب کے ساتھ۔ تو اس میں ہی آپ نے جو ہے یہ چیزیں اپنا زعفران، ورق طلا، چاندی، سونا یا اس کے کچھ تجات یا دیگر اجزاء جو ہے اس میں شامل کر کے کھل کرنے ہوتے ہیں۔ عموماً جو پریکٹیشنر ہے وہ اس میں تقریباً 1 سے 2 بوتل، 2 سے 7 بوتل تک جو ہے عمدہ قسم کا عرق گلاب اس میں کھل کر لیتا ہے، تو انتہائی جاذب اور یہ لطیف ہو جاتا ہے اور اتنا ہی زود ہضم اور زود اثر ہوتا ہے۔ تو اس کے رزلٹ اور فوائد بھی جو ہیں وہ بہت ہی اچھے ہوتے ہیں۔ پیارے دوستوں، بتاتا چلوں کہ حجریات کا جو ہے وہ کسی قسم کا نقصان نہیں ہوتا، اگرچہ تھوڑا بہت یہ موٹا رہ بھی جائیں تو یہ پخانے کے ذریعے یہ خارج ہو جاتے ہیں، تو سمیات کی نسبت اس کا جو ہے وہ نقصان نہ ہونے کے برابر ہے۔ اجازت دیجیے، حکیم علی فیصل، جڑے والا فیصل آباد، اللہ حافظ۔
السلام علیکم ورحمۃ اللہ. جی میرے فیصل جڑوال فیصل آباد سے ڈاکٹر صاحب کی آرڈر ہے، ان کے نسخے مطابق جو ہے نیلم جو ہے 6 ماشا، یاقوت 6 ماشا، زمرد 6 ماشا، مرجان زمرد اور مرجان جی 6 ماشا ہو گئے. عقیق اسے چھوٹا ٹکڑا نہیں ہے، یہ تھوڑا سا کم ہے. ٹھیک ہو گیا. وارز بھی جو ہے چھوٹا لیں گے. پخراج لاجورد یہ بھی ہو گیا جی.